सलाम आदाब दोस्तों, कैसे आप। खुदा यीशु मसीह का इंतहाई एहसानमंद हूँ जिसने मौका बख्शा मैं फिर से आपके पास आ सकूँ। ओके, दिस इज़ द सैटरडे सर्मन। थोड़ा सा मैं भूल गया था या मसरूफियत कह लीजिएगा, लेकिन आप दोस्तों ने फ़ोन करके दोबारा मुझे रिमाइंडर दिया, याद दिलाया, थैंक यू सो मच। अच्छा, देखते हैं दो आयत। पहले नंबर पे मरकज़ की अंजील है, चौथा बाब है और उसकी 35वीं आयत से शुरू करेंगे, या मैं भी शायद 35 से पहले आ जाए हम। प्रेज़ द लॉर्ड। 35 से, उसी दिन शाम हुई तो उसने उनसे कहा, आओ पार चले। और वो भीड़ को छोड़कर उसे जिस हाल में वो था किश्ती पर साथ ले चले, और उसके साथ और किश्तियाँ भी थी। तब बड़ी आंधी चली और लहरें किश्ती पर यहाँ तक आई कि किश्ती पानी से भरी जाती थी, और वो खुद पीछे की तरफ गद्दी पर सो रहा था। बस उन्होंने उसे जगाकर कहा कि ए उस्ताद, क्या तुझे फिक्र नहीं कि हम हलाक हुए जाते हैं। उसने उठकर हवा को डांटा और पानी से कहा, साकत हो, थम जा। बस हवा बंद होगी और बड़ा अमन हो गया। फिर उनसे कहा, तुम क्यों डरते हो, अब तक ईमान नहीं रखते। और वो नहायत डर गए और आपस में कहने लगे कि ये कौन है कि हवा और पानी भी उसका हुक्म मानते हैं। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत नाज़िल हो, सब कहिएगा आमीन। बड़ा जल्दी से समराइज करूँगा, मरकज़ की ये वो हिस्ट्री या करैक्टर पर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये मत्ती की अंजील में भी आया, लूका में भी आया, तीनों ने जो है इसको वेरी क्लियरली ब्रीफ भी किया। मैं सिर्फ 4-5 चीज़ें उठाने वाला हूँ जो पॉइंट्स यहाँ पर हैं। आपने पहले भी कलाम सुना था, लेकिन एक बहुत अहम नुक्ता भी उठाने वाला हूँ। एक सवाल है यहाँ पर। पहले नंबर पे सवाल आखिर में बताऊंगा और उसका जवाब भी बताऊंगा, लेकिन उसी वक्त कह दूंगा। लेकिन पहले चल लेते हैं कि व्हाट दिस पैसेज डिस्क्राइब अस, कि ये पैगाम हमें क्या बयान कर रहा है या कलीसिया के लिए क्या पैगाम है। पहले नंबर पे लिसन टू मी वेरी क्लियरफुली, और क्लियर भी और केयरफुली, कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि वो कश्ती में सवार था और वो उसको साथ ले चले। यानी पहले नंबर पे वेरी फाइन बात ये, आज भी तूफान उठते हैं घरों में, कभी बीमारी का तूफान, कभी मुफलिसी का तूफान, कभी नाकामियों का तूफान, कभी लहरें बनकर उठती रिजेक्शन का तूफान, कभी लहरें बनकर डगमगा देने वाली नाकामी, और दीगर बातों में डिसअपॉइंटमेंट, और दीगर बातों में जो होती है वो नाकामियां जब सामने आती हैं तो उस वक्त हम भी हचकोले खाते हैं। ये हमारी जिंदगी को एक बहुत बड़ा दर्स था। लेकिन इस तूफान में शागिर्दों ने क्या किया, ये इनकी हिकमत अमली थी। They invited the Christ, even they brought the Christ with them. उन्होंने यीशु मसीह को साथ लिया। आज वेदर आप अपने फोन पर देखते हो कि हर रोज गूगल आपको वेदर रिपोर्ट देता है, और यहाँ पर जो रिपोर्ट पहले हुआ करती थी, तब भी जब कश्तियां निकलती थी, जहाज निकलते थे तो वेदर रिपोर्ट होती थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो गए और उन्होंने उसको साथ रखा। तारीख के एतबार से पतरस ने पहले ही मसीह को पानी पर चलते देख लिया था, और उसने कहा भी कि क्या मैं चलकर आऊं। ये सारे हालात हो चुके थे। वो शख्स जिसने बहुत बड़े काम किए, अब वो उनके साथ था। तूफान आया। दूसरी बात कि यहाँ पर जो अहम तरीन नुक्ता है कि उन्होंने अपने हाथ पैर मारे, लेकिन वो गद्दी पर सो रहा था। What do you think? क्या जब दुनिया बनी, मेरा मानना ये है, मेरा ईमान रखना ये है कि अभी दुनिया कायम नहीं हुई थी, लेकिन खुदा यीशु मसीह को ये पता था कि तूफान आएगा और मैं वहां पर हूंगा। अभी ये जहान तख्लीक नहीं हुए थे, लेकिन तब भी इस तूफान की खबर जो थी वो खुदावंद के प्लान में थी, लेकिन वो फिर भी गद्दी पर सो रहा था। साफ रीजन। बहुत सारी जगहों पर आज भी हमारे घरों में, खानदानों में, जिंदगियों में मसीह सो रहा है। इनकी हिकमत अमली ये थी कि इन्होंने उसको हटाया
اور جگایا اور وہاں پر ایک قلعہ کیا. کاش کبھی ایسے ریلیشنشپ ہمارے ہوں، کلیسیا کے ہوں، چرچ کے ہوں، خاندانوں کے ہوں، کہ میں مشکل میں ہوں یار، اور خدا یسوع مسیح تو میرا دوست ہونے کی حیثیت سے، میرا دلہا ہونے کی حیثیت سے، میرا نجات دہندہ ہونے کی حیثیت سے، یار ویر کہاں پر ہو تم، اور ایبسنٹ کیوں ہو؟ کاش کبھی ہماری ریچ بھی یہاں پر ایسی ہو. ایٹ لیسٹ جب اس کو بلایا گیا، انوائٹ کیا گیا، اور یاد کیجئے گا مقدسہ مریم کے باقرہ کے ان الفاظوں کو بھی اس نے لوگوں سے کہا کانا گلیل میں کہ جو یہ کہے وہ کرو. اس وقت بھی لوگوں نے ریچ کیا خدا کو. سوال یہ ہے کہ کیا ہم ریچ کر رہے ہیں؟ اگلی بات یہاں پر کام شروع ہوتا ہے. جو سب سے بڑی بات آج میں آپ کے سامنے لے کر آنا چاہ رہا ہوں، سوال اور اس کا سوال کا جواب ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب وہ اٹھا، جب انسان کا کریکٹر ختم ہوتا ہے تب جا کر مسیح کا کریکٹر شروع ہوتا ہے. جب انسان کی طاقت ختم ہوتی ہے تب جا کر مسیح کی قدرت ظاہر ہوتی ہے. آخرکار کیا ہوا؟ اس نے طوفان کو تھما دیا، اپنی جگہ پر آیا اور اپنے خدا ہونے کا اعلان کیا. اور وہ حیران تھے. حیران کن بات یہ تھی کہ سوال وہ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ یہ کون ہے؟ Who is he؟ یوحنا جس نے لازر کو زندہ ہوتے دیکھا وہ پوچھ رہا ہے Who are you؟ وہ پترس جس نے 5 روٹیوں کو ہزاروں میں تقسیم کیا وہ کہہ رہا ہے Who are you؟ وہ باقی شاگرد جنہوں نے کوڑیوں کو پاک ہوتے دیکھا، لنگڑوں کو چلتے دیکھا، گنگوں کو بولنے کی طاقت ملتے دیکھا اور مردوں کو زندہ ہوتے دیکھا، وہ کہہ رہے ہیں Who are you؟ کیا یہ سوال لاجیکلی تھا؟ کیا وہ جانتے نہیں تھے؟ ایکچولی یہاں پر ایک ہڈن حقیقت چھپی ہے. آج اسی سوال کو میں آپ کے سامنے لے کر آنا چاہ رہا ہوں، اور وہ ہے، اس حوالے کو ذرا دیکھیے گا، اس کے بعد میں بند کر رہا ہوں. اور میرے خیال میں یہ ہمارے چرچز کو پیغام جانا چاہیے آپ کے تھرو. زبور نمبر 107 اور اس کی جو آیات ہیں وہ ہم دیکھیں گے یہاں پر 24 سے، میرے خیال میں 22 23 24 25 یہ ساری اسی پر آتی ہیں، لیکن 23 سے شروع کر رہا ہوں. غور سے سنیے گا. ونس اگین زبور 107 اور اس کی 23ویں آیت سے. جو لوگ جہازوں میں بحر پر جاتے ہیں اور سمندر پر کاروبار میں لگے رہتے ہیں، وہ سمندر میں خداوند کے کاموں کو اور اس کے عجائب کو دیکھتے ہیں، کیونکہ وہ حکم دے کر طوفانی ہوا چلاتا ہے جو اس میں لہریں اٹھاتی ہے. وہ آسمان تک چڑھتے اور گہراؤں میں اترتے ہیں، پریشانی سے ان کا دل پانی پانی ہو جاتا ہے. وہ جھومتے اور متوالے کی طرح لڑکھڑاتے ہیں اور حواس باختہ ہو جاتے ہیں. تب وہ اپنی مصیبت میں خداوند سے فریاد کرتے ہیں اور وہ ان کو ان کے دکھوں سے رہائی بخشتا ہے. وہ آندھی کو تھما دیتا ہے اور لہریں موقوف ہو جاتی ہیں. تب وہ اس کے تھم جانے سے خوش ہوتے ہیں. یوں وہ ان کو بندرگاہ مقصود تک پہنچا دیتا ہے. یہ تھا سوال. انہوں نے یہ آئیڈینٹی پروو کرنے کے لیے سوال نہیں کیا تھا کہ یہ کون ہے. انہوں نے سوال یہ کیا تھا کہ یہ کام خدا کا ہے. زبور 107 باحثیت یہودی کلچر کے سب کو یاد تھا. توریت اور زبور یہودیوں کی زندگی میں بہت بڑا مقام رکھتی ہیں اور ان کو پتہ تھا کہ یہ کام خدا کا ہے، لیکن یہ کون ہے جو کر رہا ہے. لیکن وہ اس وقت اس حقیقت سے واقف نہیں تھے جس حقیقت سے میں اور آپ واقف ہیں، اور وہ حقیقت یہ ہے کہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے. تب خدا یسوع مسیح نے کہا کہ سب کچھ دیکھتے ہو لیکن کیا اب تک ایمان نہیں رکھتے؟ That I am the Lord، میں خداوند ہوں. یہی راز تھا اس میں کہ یہ کون ہے. یہ خدا کا کام تھا اور وہی خدا کا نور مجسم ہے. وہ جلال کا پرتو، خداوند تعالیٰ کا بیٹا،
حصہ بہ حصہ طرح بہ طرح جب نبیوں نے کلام کر لیا تو آخر میں بیٹا آیا تاکہ مجھے اور آپ کو چھڑائے۔ آج بھی طوفانوں میں وہ کھڑا ہو کر یہی سوال کرتا ہے، کیا تم ابھی تک ایمان نہیں رکھتے؟ کیا میرا اور آپ کا سے یہی سوال ہوگا کہ یہ کون ہے؟ ہم معجزے کو بھی مانیں گے لیکن پھر بھی پوچھیں گے یہ کون ہے؟ تو ایک سوال میں آج شام آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کے لیے یسوع کون ہے؟ دلہا، دوست، خداوند یا صرف پرووائڈر؟ اگر یہ ایسا ہے تو کچھ رشتے کو آگے بڑھائیے۔ خداوند آپ کو برکت دے اور خوب دے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، ملتے رہیے گا، جوائن اس، لائک اس، اور ہمارے پیج پر اور یوٹیوب پر آتے رہیے گا، اور ہو سکے تو یہ ٹائم لائن پہ میسج شیئر کیجیے اور دوسروں کو بتائیے، یہ برکت کا سبب بنے نہ کہ پاپولیرٹی کا۔ گاڈ بلیس یو آل۔